أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل حال میں پڑھنے کی دعا. آج کی اس ویڈیو میں ہم ایسی دعا جو ہر حال میں ہر وقت انسان کو پڑھتے رہنا چاہیے اس دعا کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں اردو ترجمہ کے ساتھ. اللہم انی اسألک ایمانا کاملا ویقینا صادقا. اے اللہ، میں تجھ سے کامل ایمان مانگتا ہوں اور سچا یقین مانتا ہوں اور سچا یقین مانگتا ہوں. ورزقا واسعا، اور کشادہ رزق مانگتا ہوں. وقلبا خاشعا، اور عاجزی کرنے والا دل مانگتا ہوں. ولسانا ذاکرا، اور تیرا ذکر کرنے والی زبان مانگتا ہوں. ورزقا حلالا طیبا، اور حلال اور پاک روزی مانگتا ہوں. وتوبتا نصوحا، اور سچے دل کی توبہ. وتوبتا قبل الموت، اور موت سے پہلے کی توبہ. وَرَاحَةً عِنْدَ الْمَوْتِ، اور موت کے وقت کا آرام. وَمَغْفِرَةً وَرَحْمَةً بَعْدَ الْمَوْتِ، اور مرنے کے بعد مغفرت اور رحمت. وَالْعَفْوَ عِنْدَ الْحِسَابِ، اور حساب کے وقت معافی. والفوز بالجنة، اور جنت کا حصول مانگتا ہوں. والنجاة من النار، اور دوزخ سے نجات. میں یہ سب کچھ مانگتا ہوں. برحمتك يا عزيز يا غفار، میں یہ سب کچھ مانگتا ہوں تیری رحمت کے وسیلہ سے، اے بڑی عزت والے، اے بڑی مغفرت والے. رب زدنی علما، اے پروردگار میرے علم میں اضافہ فرما. وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ، اور مجھے نیک لوگوں میں شامل فرما دے. آمین یا رب العالمین. اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا. اے اللہ، میں تجھ سے کامل ایمان مانگتا ہوں اور سچا یقین مانتا ہوں اور سچا یقین مانگتا ہوں. ورزقا واسعا، اور کشادہ رزق مانگتا ہوں. وقلبا خاشعا، اور عاجزی کرنے والا دل مانگتا ہوں. ولسانا ذاکرا، اور تیرا ذکر کرنے والی زبان مانگتا ہوں. ورزقا حلالا طیبا، اور حلال اور پاک روزی مانگتا ہوں. وَتَوْبَةً نَصُوحًا، اور سچے دل کی توبہ. وَتَوْبَةً قَبْلَ الْمَوْتِ، اور موت سے پہلے کی توبہ. وَرَاحَةً عِنْدَ الْمَوْتِ، اور موت کے وقت کا آرام. وَمَغْفِرَةً وَرَحْمَةً بَعْدَ الْمَوْتِ، اور مرنے کے بعد مغفرت اور رحمت.
والعفو عند الحساب، اور حساب کے وقت معافی، والفوز بالجنة، اور جنت کا حصول مانگتا ہوں، والنجاة من النار، اور دوزخ سے نجات، میں یہ سب کچھ مانگتا ہوں، برحمتك يا عزيز يا غفار، میں یہ سب کچھ مانگتا ہوں تیری رحمت کے وسیلہ سے، اے بڑی عزت والے، اے بڑی مغفرت والے، رب زدنی علما، اے پروردگار میرے علم میں اضافہ فرما، والحقنی بالصالحین، اور مجھے نیک لوگوں میں شامل فرما دے، آمین یا رب العالمین، اللهم انی اسألک ایمانا کاملا ویقینا صادقا، اے اللہ میں تجھ سے کامل ایمان مانگتا ہوں اور سچا یقین مانتا ہوں اور سچا یقین مانگتا ہوں، ورزقا واسعا، اور کشادہ رزق مانگتا ہوں، وقلبا خاشعا، اور عاجزی کرنے والا دل مانگتا ہوں، ولسانا ذاکرا، اور تیرا ذکر کرنے والی زبان مانگتا ہوں، ورزقا حلالا طیبا، اور حلال اور پاک روزی مانگتا ہوں، وتوبتا نصوحا، اور سچے دل کی توبہ، وتوبتا قبل الموت، اور موت سے پہلے کی توبہ، وَرَاحَةً عِنْدَ الْمَوْتِ، اور موت کے وقت کا آرام، وَمَغْفِرَةً وَرَحْمَةً بَعْدَ الْمَوْتِ، اور مرنے کے بعد مغفرت اور رحمت، وَالْعَفْوَ عِنْدَ الْحِسَابِ، اور حساب کے وقت معافی، والفوز بالجنة، اور جنت کا حصول مانگتا ہوں، والنجاة من النار، اور دوزخ سے نجات، میں یہ سب کچھ مانگتا ہوں، برحمتك يا عزيز يا غفار، میں یہ سب کچھ مانگتا ہوں تیری رحمت کے وسیلہ سے، اے بڑی عزت والے، اے بڑی مغفرت والے، رب زدنی علما، اے پروردگار میرے علم میں اضافہ فرما، والحقنی بالصالحین، اور مجھے نیک لوگوں میں شامل فرما دے، آمین یا رب العالمین.